अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, जैसा कि हमने आपको अपनी बहुत सारी वीडियोस में बताया कि HTS नामी ये जो फोर्स है, ये जो आर्मी है, या फिर जो जिन लोगों को कुछ लोग मुजाहिदीन भी कह रहे हैं, ये जो लोग हैं ये दहशतगर्द होने के साथ साथ इनकी मेंटलिटी बहुत ख़तरनाक है। और नाज़रीन मोहतरम, हमने आपको बताया था किस तरह ये यजीद और उसके बाप दादा की पैरोकारी कर रहे हैं। बहुत सारी वीडियोस आपने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देखी होंगी, जिसमें कई वीडियोस में ये बताया जा रहा है कि इन लोगों ने वहाँ के क्रिश्चियंस को, वहाँ के शिया हजरात को जुल्म सितम के आड़े ले लिया है और वहाँ पर किस तरह से जुल्म सितम कर रहे हैं। बहुत सारे इंस्टाग्राम पेज पर, यूट्यूब पेज पर आप लोग इनकी दहशतगर्दी की वीडियोस देख सकते हैं। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सीरिया की यानी मुल्क शाम की जिस मस्जिद पर अल्लाह के नबी हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम दोबारा नुज़ुल फरमाएंगे, वहाँ अब एक नई घटना हो गई है और घटना भी इस HTS फोर्स से रिलेटेड ही है और अभी जो शाम के हालात चल रहे हैं उससे मिली जुली ही है। और हम आपको उस मस्जिद के बारे में भी बहुत सारी मालूमात बताएंगे कि इस मस्जिद की तारीख क्या है। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमें कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। नाज़रीन मोहतरम, पिछले कुछ दिनों में जिस तरह हमने अपनी आंखों से देखा कि सीरिया में किस तरह बशर अल असद की सरकार का तख्ता पलट हो गया और वहाँ पर लोगों ने, HTS फोर्स ने और ख़तरनाक लोगों ने कब्जा कर लिया। दोस्तों, आपको बता दें कि HTS के लीडर का नाम है अबू मोहम्मद अल जुलानी, जो कि एक बहुत ही खतरनाक शख्स है। नाज़रीन मोहतरम, आपको बताते चले कि इन्होंने कई मज़ारात पर, यानी जो कई वहाँ पर अहले बैत कराम अलैहिमुस्सलाम के रोज़े मुबारक हैं, ख़ास तौर पर बीबी सकीना सलामुल्लाहि अलैहा, जो कि इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम की साहबजादी हैं, जो करबला शरीफ में भी आपके साथ थी, वहाँ पर ये हथियारों से लैस होकर घुसे। उसके अलावा बीबी ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा के रोज़े के सामने इन लोगों ने ऐसा नाच गाना किया कि जिसकी वीडियोस हम यहाँ पर आपको दिखा नहीं सकते, लेकिन वहाँ का जो ऑफिशियल पेज है और बहुत सारे पेजेस हैं जो वहाँ की खबरें कवर कर रहे हैं, आप उन पर जाकर चेक कर सकते हैं। और जो वीडियोस हमको मिली हम वो आपके सामने पेश कर रहे हैं। आप देख सकते हैं बीबी ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा के रोज़े के सामने HTS ग्रुप के ही कुछ लोग किस तरह से हुड़दंग मचा रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, HTS ग्रुप का जो लीडर है, जिसको अल जुलानी के नाम से पूरी दुनिया आप जान रही है और जिसका अब सीरिया पर कब्जा है, तो दोस्तों इस अल जुलानी ने पहले तो दमिश्क यानी सीरिया की राजधानी में एक ग्रैंड एंट्री थी और उसके बाद नाज़रीन मोहतरम, ये जो अल जुलानी है, इसने अपनी फर्स्ट स्पीच यानी पहली जो स्पीच देने वाला था, या कह लीजिए अपने जीत के बाद पहला जो ये बयान देने वाला था, इसने उसके लिए किसी और जगह को नहीं चुना बल्कि उसी मस्जिद को चुना जिसे तारीख में एक अलग ही अहमियत हासिल है। और यहाँ पर अपना वो पहला भाषण दिया कि जिसमें न सिर्फ सीरिया के आम लोगों के लिए बल्कि दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों के लिए भी अल जुलानी के भाषण में बहुत बड़ा मैसेज छुपा हुआ था। अब दोस्तों, जिस मस्जिद की हम बात कर रहे हैं वो मस्जिद आपको भी पता है तारीख में कितनी अहमियत रखती है। दमिश्क की इसी मस्जिद में से कई रिवायतों के मुताबिक और कई स्कॉलर्स के मुताबिक ईसा अलैहिस्सलाम यहाँ पर नुज़ूल फरमाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि इसी को मस्जिद को आखिर उसने चुन भी लिया तो इसमें कौन सी बड़ी बात है। भला वो तो एक मस्जिद है और इन लोगों ने कब्जा कर लिया है तो मस्जिद में ये भाषण तो देंगे ही। ऐतिहासिक होने के साथ साथ इसे एक अलग अहमियत हासिल है। उसके बावजूद भी अगर उसने यहाँ पर भाषण दे भी दिया तो कौन सी बड़ी बात हो गई। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, अगर आप तारीख पर गहरी नजर रखते हैं और दुनिया भर के जो तारीखदान लोग हैं, जिन्होंने इतिहास के बारे में अच्छा खासा पढ़ रखा है, इस्लामिक तारीख के बारे में बहुत अच्छी खासी नॉलेज रखते हैं, वो लोग शायद इस पर गहरी नज़र जमाए हुए थे और वो लोग समझ चुके हैं कि आखिर अल जुलानी ने इसी मस्जिद को क्यों चुना और इसके पीछे उसकी क्या मंशा और क्या इरादा था। इसके पीछे उसका बहुत बड़ा मंसूबा, बहुत बड़ा मैसेज भी छुपा हुआ है। अब नाज़रीन मोहतरम, आपके दिमाग में भी बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे, तो सबसे पहले आपको बता दें हम कि इस्लाम में सबसे मुक़द्दस जगह है काबा शरीफ, दूसरी सबसे मुक़द्दस जगह है वो है मदीना शरीफ, तीसरी सबसे मुक़द्दस जगह है वो है बैतुल मुक़द्दस शरीफ। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, शायद आपको भी नहीं पता होगा, आपको किसी ने बताया भी नहीं होगा कि चौथे नंबर पर जो इस्लाम की मुक़द्दस जगह आती है। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, ये बात तो आप लोग भी हमेशा से सुनते आए होंगे कि हदीसों के मुताबिक क़यामत की एक बड़ी निशानी ये भी है कि क़यामत से कब्ल ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम दोबारा इस दुनिया में तशरीफ लाएंगे और किस तरह से उनकी वापसी होगी, उनका नुज़ूल होगा, ये भी हमें बताया जाता है। क़यामत की निशानियों में ये एक निशानी है कि दमिश्क में यानी सीरिया का जो दमिश्क शहर है, वहाँ पर ही एक ख़ास मस्जिद में एक ख़ास मीनारे पर हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा और उस वक्त इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम भी वहीं पर मौजूद होंगे। कई स्कॉलर्स का मानना है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के सामने ही हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम उस वक्त नमाज की तैयारी कर रहे होंगे
اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام جب نزول فرما لیں گے اور امام مہدی علیہ السلام سے ان کی ملاقات ہوگی تو امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو نماز کے لیے آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے کہ آپ نماز پڑھائیں، لیکن حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام منع فرما دیں گے اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام امام مہدی سے ہی کہیں گے کہ آپ ہی نماز پڑھائیں، اور اس کے بعد ناظرین محترم امام مہدی علیہ السلام امام ہوں گے اور ان کے پیچھے حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام بھی نماز ادا کریں گے۔ اب ناظرین محترم میں نے آپ کو یہ تو بتا دیا کہ سیریا کے دمشق شہر کے اندر ہی کسی مسجد کے اوپر مینارے کے اوپر حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا نزول ہوگا، لیکن کیا آپ جانتے ہیں وہ کون سی مسجد ہے اور اس مسجد کا وہ کون سا خاص مینار ہے جس پر عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا؟ ناظرین محترم اب آپ میری بات کو سمجھ گئے ہوں گے، اگر لیکن ہم اس بات پر تاریخ پر اور بھی نظر ڈالیں تو آپ نے ایک انبیاء کرام علیہ السلام یعنی کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا نام تو ضرور سنا ہوگا، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک مشہور نبی تھے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ایک بھائی یعنی کہ کزن ہوا کرتے تھے، اور جن کو مسلمانوں کے ساتھ ساتھ عیسائیوں میں بھی کافی مانا جاتا ہے ناظرین محترم۔ اور ناظرین محترم یحییٰ علیہ السلام کو بھی بڑی بے دردی کے ساتھ اس دور میں شہید کر دیا گیا تھا، اور ناظرین محترم یحییٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کے بعد ان کے سر کو کہاں دفنایا گیا تھا یہ سن کر بھی آپ حیران رہ جائیں گے، وہ بھی شام سے ہی ریلیٹڈ ہے۔ اب ناظرین محترم آپ کو بتاتے چلیں کہ فاتح بیت المقدس سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر مبارک کہاں پر موجود ہے؟ اگر ہم تھوڑا اور بھی تاریخ پر نظر ڈالیں ناظرین محترم، جب حضرت امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کو ان کے ساتھیوں سمیت کربلا شریف میں شہید کر دیا گیا تھا، پھر جو حضرت امام حسین کے خاندان کی آل اولاد بچی ہوئی تھی، جو عورتیں تھی، بچیاں تھی، ان کو قیدی بنا کر اور ان کی عزتوں کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہوئے تو انہیں بھی کربلا سے جب دمشق لایا گیا تھا تو ان کو کہاں پر ٹھہرایا گیا تھا؟ دمشق کی وہ کون سی خاص جگہ تھی جہاں پر یزید ابن معاویہ ملعون کے سامنے پورے اہل بیت کے خانوات کو پیش کیا گیا تھا؟ اس کے علاوہ امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کی بے حرمتی بھی کس جگہ کی گئی تھی؟ عام لوگوں کے سامنے امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو یزید نے کس دربار میں رکھوایا تھا؟ تو ناظرین محترم ان ساری کے سارے سوالوں کا ایک ہی جواب ہے، اور وہ جواب ہے امیہ مسجد، کہ جس کو عربک میں الجامع الاموی یا پھر بہت سارے لوگوں کی طرف سے ٹورنٹ ماسک آف دمشق بھی کہا جاتا ہے۔ بالکل عام بھاشا میں بتائیں تو اسے دمشق کی جامع مسجد بھی ہم کہہ سکتے ہیں۔ ناظرین محترم یہی وہ خاص اور 1300 سال سے بھی زیادہ پرانی مسجد ہے جس کی ہم نے شروع میں بات کی تھی، اور جس مسجد کو الجولانی نے اپنی وکٹری اسپیچ دینے کے لیے چنا ہے، کیونکہ ناظرین محترم نہ صرف سیریا میں رہنے والے لوگوں کے دلوں میں بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے دلوں میں کیوں اس مسجد کی اتنی اہمیت ہے آپ سبھی جانتے ہیں، اور اس بات کا اندازہ الجولانی نام کے اس شخص کو بھی اچھے سے تھا۔ اب ناظرین محترم اس کے علاوہ بہت سارے صحابہ کرام، بہت سارے محققین، محدثین اور ایسے مقدس لوگ شام کی سرزمین میں دمشق میں ہی موجود ہیں اور وہیں پر دفن ہیں، اس لیے بھی الجولانی نے اس جگہ کو ہی چنا۔ اور ناظرین محترم خلافت راشدہ کے بعد جب بنو امیہ کی حکومت آئی تو انہوں نے بھی اس کو اپنا ہیڈ کوارٹر بنایا تھا، اور الولید نے ہی اس مسجد کو تعمیر کروایا تھا جو بنو امیہ کا ہی ایک سلطان بن کر سامنے آیا تھا۔ لیکن ناظرین محترم اس سے زیادہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس خاص مسجد کی جو جگہ ہے، اس خاص جگہ کی اہمیت اس مسجد سے بننے سے بھی سینکڑوں سال پہلے یا پھر کہہ سکتے ہیں ہزاروں سال پیچھے سے بھی قائم رہی ہے، کیونکہ یہاں پر موجود ایک خاص جگہ کو لے کر یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہی وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں حابیل اور قابیل کی قربانی پیش کی گئی تھی۔ اس کے علاوہ اس خاص جگہ کو لے کر اتہاس کار یہ بھی بتاتے ہیں یہ ہزاروں سال پہلے ان یونانی لوگوں کی بھی عبادت گاہ ہوا کرتی تھی جو ستاروں کی عبادت کیا کرتے تھے۔ بعد میں جب رومن امپائر نے اس علاقے پر کنٹرول حاصل کر لیا تو انہوں نے اس کو وقت کے ساتھ گرجا گھر میں بدل دیا تھا، اور اس طرح سے عیسائیوں کے لیے پھر یہ اہم جگہ بن گئی۔ اب جیسا کہ ہم آپ کو پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ اس مسجد کا کنیکشن یحییٰ علیہ السلام سے بھی جڑا ہوا ہے، جو صرف مسلمانوں میں ہی نہیں بلکہ عیسائیوں میں بھی مقدس مقام رکھتے ہیں۔ ناظرین محترم جب یہ مسجد بننا شروع ہوئی تھی تو اسلامک کیلنڈر کے حساب سے بھی دیکھیں تو پہلی صدی ہجری کی یہ سب سے بڑی مسجد تھی۔ اس مسجد میں لگنے والی چیزیں بھی بے مثال تھی، یعنی ناظرین محترم اس دور میں بھی اس مسجد کے کنسٹرکشن کی پوری دنیا میں ہی چرچا تھی، لوگ اس مسجد کو دور دور سے دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ ویسے تو دوستوں آج بھی یہ مسجد سیریا کی پہچان ہے، اس کا فخر ہے، اتنی مشہور یہ مسجد ہے کہ سیریا کو اگر آپ گوگل پر سرچ بھی کریں گے تو آپ کو ایک نہ ایک اس کی امیج وہاں پر ضرور مل جائے گی۔ لیکن ناظرین محترم اس بات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ ہر دور میں جب سیریا میں بڑی بڑی جنگیں ہوئی، بڑے بڑے قتل و غارت ہوئی یا پھر کبھی قدرتی آفت بھی آئی تو ان ساری چیزوں نے اسے قدرتی نقصان بھی پہنچایا۔ دعویٰ تو یہ بھی کیا جاتا ہے کہ اس مسجد کے اندر وہ خاص قرآن بھی موجود تھا کہ جس قرآن کے اوپر شہادت کے وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انگلی مبارک بھی تھی اور ان کا خون بھی ٹپکا تھا، لیکن مسجد میں لگنے والی ایک خطرناک آگ کی وجہ سے بہت ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ وہ قرآن بھی شہید ہو گیا تھا۔
خاص طور پر 2011 کے بعد سے جو سول وار شروع ہوا ہے اس نے تو آپ کو بھی پتا ہے کہ سیریا کے بڑے بڑے عالیشان شہروں کی بھی دردشا بدل کر رکھ دی ہے، پرانی عمارتوں کو ملبے میں بدل دیا ہے۔ لیکن ناظرین محترم، اسے کرشمہ کہیے یا پھر چمتکار کہیے کہ یہ عمارت آج بھی ویسی کے ویسی ہی ہے۔ مگر ناظرین محترم، اس مسجد کے باہر کھڑے رہ کر جب اس عمارت کو دیکھا جاتا ہے تو اس کا کلر یہ بتاتا ہے کہ سیرین سول وار کا اثر اس کے اوپر بھی پڑا ہی ہے۔ ناظرین محترم، اس مسجد کے بارے میں آپ ایسی کیا بات جانتے ہیں؟ کامنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں جو ہم نے اس ویڈیو میں شیئر نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو حق پر ہے اسے غالب کر دے اور جو باطل پر ہے اسے نست و نابود کر دے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔